ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے میرپور بٹھورو میں خبر دیندا نو تو میرپور بٹھورو برساں گوٹھ اساق ماچی میں مبینہ طور چوری لائے آئل چورن ایں گوٹھان جو ایک بے سان مقابلہ تھی پے جن دے نتیجے میں ایک گوٹھانو مارجی ایں وجنا زخمی تھی پیا چورن جی فائرنگ میں گوٹھانو یوسف ماچی گولی لگن سب مارجی ایں ایک گوٹھانو ایں ایک چور زخمی تھی پے جڑے تے گوٹھانو مرسی کرے ٹن چورن کے پکڑے وتو ہے گوٹھانو چورن کے پولیس حوالے کرے چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com